सुन लिया था। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि जो लोग इस वक्त लाहौर से और इस्लामाबाद से दूर हैं, वो बड़े जो है कर्ब की सूरत हाल से दो चार है। और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में जो पैमरा है उनकी तरफ से पाबंदी आयद है कि कलदम तंजीम को जो है दिखाना नहीं है। लेकिन एक ऐसी मंतिक है कि उसी कलदम तंजीम के ऊपर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और उसकी जब बातें होती हैं वो तमाम दिखाई जाती हैं। लेकिन अगर वहां के हालात आप आवाम तक नहीं पहुंचाएंगे, वहां पर लोगों को, जो लाखों की तादाद में लोग हैं, जो सराउंडिंग्स में रहने वाले हैं, जो लाखों की तादाद में आबादी है, वो मुतासिर है, उनकी परेशानियों को आप दिखा नहीं सकते। सड़कें टूटी हुई हैं, बल्कि खुद जो है तोड़ी जा रही हैं। इस तरह लग रहा है कि 1400 साल पहले की जो हिकमत अमली थी गजवाए खंदक की, उसकी याद ताज़ा करा रही है। और यहाँ पर अब खंदकें खोदी जा रही हैं। तो हालात ये, जब हुकूमत इस तरह की एक्टिविटी करेगी और एकदम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा जाता है कि हम 60 रोज के लिए पंजाब भर में रेंजेस लेके आ रहे हैं। पाकिस्तान में 13 साल का तसलसल हो चुका हुआ है। 13 साल से जो हम कहेंगे कि, क्योंकि उससे पहले की जो हुकूमत थी वो आमरीत के छतरी के तले थी, उससे तो जमहूरी कुछ लोग मानते हैं, कुछ नहीं मानते। लेकिन 13 साल तो उस छतरी के बगैर से हुकूमत चल रही थी। और अब जो पिछले 3 साल थे उसमें लोग चाहे जो मर्जी कहें, लोग ये कहें कि ये सेमी मार्शल लॉ है या इसके अंदर हाइब्रिड सिस्टम चल रहा है, वो तमाम चीजें एक मफरूजों की हद तक थी। लेकिन अब ये जो मामलात हुए हैं ये इंतहाई खौफनाक है। और इसके जो नताइज हैं वो बड़े ही खराब होते हुए नजर आ रहे हैं। मैं बड़ा मोहतात होकर आपसे ये गुफ्तगू कर रहा हूँ, क्योंकि पैमरा की तरफ से एक अपना उनका एक ज़ाब्ता अखलाक है। और जिस तरह कहा गया है कि आपने इन चीजों को नहीं दिखाना, लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि हम सहाफ़ी हैं और हमारा ये हमारी ड्यूटी है कि हमने आवाम को हक और सच जो है वो लाजमी बताना है। और उसके लिए हम मारे भी खाते हैं, कुर्बानियां भी देते हैं। लेकिन कोशिश यही करते हैं कि हुकूमत के ऊपर तनकीद जो करनी है वो तामीरी तनकीद करे, ताकि हुकूमत जो है वह जहां जहां पर गलतियां हैं उनसे सबक सीखे और आवाम को जो है मुस्बत नताइज पहुंचाए। अब रही बात कि हो क्या रहा है, तो ये जैसा कि 12 रबी अव्वल के रोज से ही इनका कलदम तंजीम का पहले मिलाद था और वहीं पर उन्होंने फिर अपना एहतजाज शुरू किया। और उस एहतजाज को उन्होंने सिट इन दिया, धरना दिया। उस धरने पर जिस वक्त धरना दिया तो मैं फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली उस वक्त वहां पर ट्रैफिक में फंसा हुआ था, गुजर रहा था मुल्तान रोड से। मुझे उतर के मैंने जब देखा तो उस वक्त तक तो ना पुलिस को मालूम था कि ये धरना हो गया, क्योंकि वो बिल्कुल इब्तदाई एकदम कलदम तंजीम के उनके कारकुनों ने क्योंकि पहले से ही मिलाद की वजह से रोड्स बंद थी, लेकिन उन्होंने फिर मजीद रोड्स वगैरह बंद जब करना शुरू की तो एक बेचैनी की फजा फैली और वो फैलते फैलते आज जीटी रोड तक पहुंच गई है। अब जीटी रोड में जो कुछ हो रहा है, जिस तरह मुसल्ला अगर इनके अंदर है मुसल्ला कारकुन, तो वो एक इंतहाई हम ये कहेंगे कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज की, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की नाअहली और उनकी नलायकी हम उसे कहेंगे कि वो फेलियर है इस पंजाब गवर्नमेंट का, कि उन्हें मालूम ही नहीं था कि जो लॉन्ग मार्च चल रहा है उसके अंदर मुसल्ला अफराद भी हैं। तो क्या ये इतने अरसे से जो इस जमात को कलदम किया था, इसके ऊपर किसी किस्म की कोई मॉनिटरिंग नहीं कर रहे थे? और जब ये मिलाद शुरू हुआ उसके बाद से लेके उसके बाद उस मिलाद के बाद से उसे धरना और धरने के बाद फिर लॉन्ग मार्च और लॉन्ग मार्च चलता चलता अब गुजरावाला जो कि आपका सेंटर है और आप अपने पंजाब के मरकज के अंदर से गुजर रहे हैं और आगे गुजरात और फिर उस तरह होते हुए जेलम और खारियां और फिर ये पिंडी जाके इख्तिताम पजीर होगा और उसके बाद पता नहीं क्या होगा, ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन इशू ये है कि यहाँ पर पुलिस और जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उनकी भी नाअहली नजर आती है कि अगर ऐसे अनासर उसके अंदर शामिल थे तो उन्हें क्यों नहीं पहले रोका गया और उन्हें आइडेंटिफाई किया गया। और अगर अगर नजर जी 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 आसिम साहब, सर आप मुझे सुन पा रहे हैं सर?
اور اگر وہ آپ کے اوپر فائرنگ کر رہے ہیں, آپ کے اوپر وہ حملہ کر رہے ہیں, بلوا کر رہے ہیں, تو آپ انہیں کیوں نہیں روک پاتے؟ پاکستان میں ہم نے جو دہشت گردی کی لہر تھی اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ پنجاب نے ایک بڑا کلیدی کردار ادا کیا کہ جو گزشتہ حکومتیں تھیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی کی مرکز میں تھی کیونکہ انہوں نے بھی دہشت گردی دیکھی, اور مسلم لیگ نون کی حکومت نے بالواسطہ پنجاب میں اور تھوڑا عرصہ جو ہے وفاق میں بھی انہوں نے دہشت گردی کی لہر کو فیس کیا. اور اس کے بعد ہمارے سپہ سالار رحیل شریف صاحب کی ان کی جو کوششیں تھیں, اور اس کے بعد باجوہ صاحب کی. آصف صاحب تو آپ کی بات بالکل درست ہے سر. یہ تھوڑا سا ایڈ کر لیں اس میں, جو فواد چودھری صاحب نے جو بیان دیا ہے کہ یہ جو طریقے لبیک ہے اس کو انڈیا سے فنڈنگ آ رہی ہے, تو سر یہ بڑی حیران کن بات ہے. اس کے اوپر کیا کہیں گے سر آپ؟ یہ تو دیکھیں میں یہ وہی طریقے لبیک ہے جس کو پاکستان آرمی کے لوگوں نے فیض آباد دھرنے کے اندر لفافے دیے تھے, کرایہ دیا تھا, تو آج وہ انڈیا ان کو فنڈنگ کر رہی ہے. سر یہ بڑی حیران کن بات ہے. عثمان صاحب میں تو اس پہ زیادہ کمنٹ نہیں کروں گا, اور سوشل میڈیا پہ بھی اس کے اوپر بہت زیادہ ہو گیا ہے. میرا خیال ہے کہ فواد چودھری صاحب کچھ زیادہ ہی بول گئے ہیں. اب ہر کام اگر ہم جس طرح کہتے ہیں نا وہ ایک کہ جناب کوئی کام ہو نہ ہو تو آپ دوسرے کے اوپر تھوپ دیں. بات یہ ہے کہ اگر تو وہ اس کے اندر انوالومنٹ ہے ہمارے ہمسایہ دشمن ملک کی, تو پھر تو اس عناصر کو کچل دینا چاہیے کہ جو اگر ہمارے پاکستان کے لیے جو اس طرح کام کر رہے ہیں, چاہے جو بھی ہو, پھر اس کے بعد آپ انہیں پھر کچلیں اور انہیں نشان عبرت بنانا چاہیے. لیکن بطور اگر یہ صحافی سر آپ کو کیا لگتا ہے؟ بطور صحافی آپ کا کام ہے سر, آپ کے پاس ایک بڑے چینل کے ساتھ آپ کا تعلق ہے, آپ کو کیا لگتا ہے سر یہ ان کا جو بیان ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ اس میں صداقت ہے؟ عثمان صاحب بات یہ ہے کہ یہ میں آپ کو میں نے جیسے کہا کہ یہ کچھ زیادہ ہی بات کر گئی ہے, اور یہ ابھی دیکھیں جب تک شواہد نہیں آئیں گے ہم تو شواہد کے پر بات کرتے ہیں. اگر ہم کوئی رپورٹ کر رہے ہیں کہ جناب یہاں پر مظاہرہ ہو رہا ہے, یہاں پر جناب لاٹھی چارج شروع ہو گیا, آنسو گیس شروع ہو گئی, فائرنگ شروع ہو گئی, تو ہم تو رپورٹ کی بیسس کے اوپر بات کرتے ہیں. تو میں مفروضوں کے اوپر بات تو نہیں کر سکتا. یا کوئی اگر یہ کہا جائے کہ وہ ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس آپریشن کو لیگلائز کرنے کے لیے, تو میں نے تو لال مسجد کا بھی اس وقت دیکھا ہے جب اسلام آباد میں وہ آپریشن ہو رہا تھا, اور اللہ سے معافی مانگ کے کہتے ہیں کہ ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستان میں دوبارہ وہ والے معاملات نہ ہوں جو پہلے ہو چکے ہیں. اور اگر خدا نہ خواستہ جس طرح یہ قلعدم تنظیم آگے کی طرف بڑھ رہی ہے, اور اس پہ ایک بڑی جو چیز دیکھنے میں آ رہی ہے کہ پولیس اتنی زیادہ ان پر شیلنگ کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ انہیں مسلتے جو ہے کچلتے ہوئے پولیس کے جوانوں کو آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور جس جذبے سے آگے جا رہے ہیں وہ بڑا خوفناک ہے. اور اس کے ساتھ پاکستان میں جو ان کی ڈیمانڈ کیا ہے سر؟ ابھی کوئی علیحدہ انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے یا اسی ایگریمنٹ کے اوپر ہے جو حکومت نے کیا تھا؟ اس کے اندر میری جو جن کمیٹی کے ساتھ حکومت کی پہلا مذاکرات ہوئے جب یہ لانگ مارچ شروع ہو گیا تھا, ان کے ایک رکن کے ساتھ میری بات ہوئی, اور انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے ڈیمانڈ جو دی ہیں اس کے ڈیمانڈ کے اندر ہمارا ایک تو سفیر کے معاملے پہ تھا. جب ہمیں یہ کہا گیا کہ ہم اسے پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے تو ہم نے اتفاق کیا, اور ہم نے 2 سے 2.5 دن کا ہم نے ٹائم دیا کہ منگل کی رات 8 بجے تک اور اس کے بعد پھر 12 بجے تک ہم اس اپنے عمل جو ہے اسے روکیں گے, اور ہم مریدکے میں قیام کریں گے جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا. آپ اپنا ٹائم لے لیں, کیبنٹ کی میٹنگ ہے, آپ اس میں اسے ڈسکس کر لیں اور اسے پارلیمنٹ میں لے جائیں. دوسری تھی کہ 7 رضوی جو ان کے قائد ہیں ان کی جو نظر بندی ہے عدالتوں کے اندر جو کیس ہے اس کے مطابق تو انہیں ضمانت وغیرہ مل چکی ہوئی ہے, اور وہاں سے ان کی جو نظر بندی تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. لیکن اب ایک کہا جا رہا ہے کہ انہیں دوبارہ پھر نظر بند کیا گیا, لیکن اس کے ابھی تک کوئی ڈاکومنٹ جو ہے وہ سامنے نہیں آئے. اب اس تمام صورتحال میں دیکھنا یہ ہے کہ جو ان کے مطالبات میں جو بڑا مطالبہ ہے وہ تو ہے فرانس کے سفیر کا, اور میرا خیال ہے کہ میں اس چیز پہ تو میں کسی بھی صورت میں انہیں سپورٹ نہیں کروں گا, کیونکہ جب یہ ریاست کے معاملات دیکھ رہی ہوتی ہے تو وہاں پر کوئی بھی جماعت جتھا یا کوئی پولیٹیکل فورس ہے یا کوئی ریلیجیس فورس ہے یا کوئی عام انڈیویجول ہے, اسے یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ ریاست کے ہوتے ہوئے کوئی اس طرح کے معاملات میں اثر انداز کرے. دیکھیں ایک طرف آپ کے پر FATF چڑھا ہوا ہے, آپ گرے لسٹ میں ہیں اور آپ کو مانیٹر مسلسل کیا جا رہا ہے, اور ان موقعوں پر جب اجلاس ہو رہے ہیں تو آپ لوگ
دھرنا دے کے لانگ مارچ کی بات کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جناب فرانس کے سفیر کو نکالا جائے. چلے فرانس کا سفیر چلے بھی جاتا